The media service channel YouTube te chal daai Yazdan shaheed media service The media service channel YouTube te chal daai Yazdan shaheed media service نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. صدق الله العظيم. صاحبو عزيزو نوجوانو مجھ سے پہلے ہمارے جناب اندر صاحب صاحب آپ سے خطاب فرما رہے تھے. لازمی بات ہے کہ ان کی گفتگو کے بعد میری آواز تو آپ کو بہت دھیمی سنائی دے گی اور میں سوچ رہا تھا کہ گفتگو کا جو بھی انداز ہو اگر اس کا نقص مضمون حق و صداقت کی طرف جاتا ہو تو وہ ہمیشہ قابل تحسین اور قابل خراج ہوتا ہے. آج میرے پاس بہت سارے علماء کرام موجود ہیں. حقیقی بات تو یہ ہے کہ میں چاہ رہا تھا کہ میں اپنا وقت انہی کو دے دیتا لیکن دل میں ایک درد کا کوما رکھتا ہوں. کیسے خاموش رہوں میں دبا رکھتا ہوں. اس وجہ سے کہ میں اہل حدیث کا بیٹا ہوں اور آج جتنی بڑی ذمہ داری اہل حدیثوں پہ اہل حدیثوں کے سبوتوں کے کندھوں پہ آ رہی ہے شاید نہ اس سے پہلے کبھی تھی اور نہ اس کے بعد کبھی ہوں. آج تو یہاں اسلام کا نام لے کر فتح رنسی کی بات کر رہا ہے. وہ اسلام کا نام لے کر فتح جعفری کے غلبے کی بات کر رہا ہے. وہ اسلام کا نام لے کر طالبان کے اسلام کی بات کر رہا ہے.
حقیقی بات یہ ہے کہ اس ملک کے اندر وہ لوگ جو ہمارے ہم مقصد ہیں ہمارے ہم مسلک ہیں ہمارے ہم خیال ہیں ہمارے لیڈر ہیں ہمارے بزرگ ہیں یہ ان کی خام خیالی ہے کہ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس ملک کے اندر اگر آئے گا تو کتاب و سنت کا نظام آئے گا یہ صرف اور صرف ان کی چاپلوسی ہے اقتدار والوں کی اور یہ خواب کسی صورت میں پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا ایسا ملک جس کے اندر 85% ایسی آبادی ہو جو کہ ڈیٹا یا کسی سے تعلق رکھتی ہو The media service.
चैनल यूट्यूब ते चल दाए यजदान शहीद मीडिया सर्वस शहीद मीडिया सर्वस चैनल यूट्यूब ते चल दाए यजदान शहीद मीडिया सर्वस।